امام کے پاس جو علم ہے وہ علم لدنی ہے، وہ پریکٹس کے ذریعے سے نہیں ہے. ہم آپ پریکٹس کے ذریعے سے، مثال کے طور پہ سالوں محنت کریں، اچھے کیلیگرافر بن سکتے ہیں، لیکن ایک وقت میں اگر راشہ آ گیا سب ختم ہو جائے گا. اردو کے، عربی کے، فارسی کے بن سکتے ہیں مثلا ایک وقت میں، بیک وقت جو ہے چائنیز اور جاپانیز کے بھی ہو جائیں، ہندی کے بھی ہو جائیں، یا مثلا ہبرو کے بھی ہو جائیں، یہ مشکل ہے. اور ایک دن میں ہو جائیں تو بالکل ہی ناممکن ہے. لیکن اگر امام سے کہا جائے کہ یہ کر کے دکھائیں تو وہ کر دیں گے. انگلش کی ہو، ہبرو کی ہو، عربی کی ہو، فارسی کی ہو، کس کوئی بھی لینگویج ہو. لہذا خود یہ گفتگو آتی ہے کہ وہ پرندوں کی زبان بھی جانتے ہیں، جانوروں کی زبان بھی جانتے ہیں، لیکن یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے. اور اسی طرح سے علوم بھی ہیں اور ساتھ میں ان کے پاس فنون بھی ہیں، اور انہی فنون میں سے ایک فن ہے تیر اندازی. حشام ابن عبد الملک ابن مروان لعنت اللہ علیہ نے ایک دفعہ امام کو رسوا کرنے کے لیے، بے عزت کرنے کے لیے، ان کی حیثیت کو کم کرنے کے لیے والی مدینہ کو حکم دیا کہ امام محمد باقر علیہ السلام کو زبردستی جو ہے روانہ کرو، کہاں کے لیے؟ دمشق کے لیے. لہذا امام کے ساتھ امام محمد جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام بھی تھے، اور امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت نقل ہوئی کہ آپ کو بہت ہی خراب قسم کی سرائے میں، اور بعض جگہ بیان ہوا فقیروں کی سرائے میں ٹھہرایا گیا بے عزتی کرنے کے لیے، اور پھر بلانے کے بعد 3 دن تک ملاقات نہیں کی. اور پھر ایک چال چلی گئی، اور وہ چال یہ تھی کہ جس وقت بلایا جائے گا امام کو تو محل کے آس پاس باہر جو ہے باغ وغیرہ میں تیر اندازی کا مقابلہ ہوگا. بالکل ایسا تھا جیسے تیر اندازی کا مقابلہ ہو رہا ہے، اور امام کو ملاقات کا ٹائم دے دیا کہ آئیے جی، آپ بھی آئیے، مل لیں ہم سے. اور جب امام داخل ہوئے تو پہلا کام یہ کہ احترام نہیں کیا گیا، اور دوسرا کام یہ کہ خاص جگہ بیٹھنے کے لیے نہیں آفر کی گئی. پھر امام، دونوں آئمہ علیہ السلام ایک جگہ بیٹھ گئے، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ تھوڑی سی احوال پرسی کے بعد کہا کہ آپ بھی تیر چلائیں. اب امام محمد باقر علیہ السلام سے کہا کہ آپ بھی تیر چلائیں، تو امام نے کہا کہ مجھے تو معافی رکھو، میں بوڑھا ہو چکا ہوں. جس کے بعد حشام ابن عبد الملک اور خوش ہو گیا، لیکن اس نے بہت زیادہ اصرار کیا کہ اب جب امام تیر چلائیں گے، غلط جگہ تیر لگیں گے، یہاں پر ماہر تیر انداز بلا کے بٹھائے ہیں، پھر اس کے بعد ظاہر ہے کہ جو ایک واہ واہ والی سی کیفیت ہوتی ہے نشانہ لگنے کے بعد، اور نشانہ خطا ہونے کے بعد جو ایک توہین ہوتی ہے، تذلیل ہوتی ہے، جس طرح سے کہ آج گیمز میں ہوتی ہے. تو اب ادھر تو بہترین نشانہ لگانے والے نشانہ لگا رہے ہیں، ادھر امام کے معذ اللہ نشانے جو ہیں وہ خطا ہوں گے، اس کے بعد ایک مذاق بنے گا، محفل میں ان کی حیثیت خراب ہو جائے گی. اور یہ دعویٰ کہ یہ ہر علم اور فن میں ماہر ہیں، یہ دعویٰ بیکار ہو جائے گا. اور اس کے پیچھے ایک سازش یہ تھی کہ عام طور پر ان بادشاہوں کے جو ارد گرد لوگ تھے، ان کے طرفدار ہونے کے باوجود بھی ان کے دل میں احترام آئمہ کا ہوتا تھا. اب یہ احترام ایسا نہیں تھا کہ وہ بڑے پکے طرفدار آئمہ کے تھے، بلکہ وہ کہتے تھے نہیں، یہ ہیں تو یہی قابل. یہ بالکل ایسا سمجھ لیں جیسے میں مثال دیتا ہوں بعض دفعہ کہ اب نواز شریف کا کوئی کتنا ہی حامی ہوں، کیا وہ یہ عقیدہ اپنے دل میں رکھ سکتا ہے 1% بھی کہ نواز شریف فزکس میں، نیوکلیئر سائنس میں، میٹالرجی میں عبد القدیر خان سے پڑھا لکھا ہے؟ کتنا ہی حامی کیوں نہ ہو، یہ عقیدہ 1% بھی نہیں رکھ سکتا ہو. یعنی عبد القدیر کے 1% برابر اس کو میٹالرجی یا ایٹامک سائنسز یا نیوکلیئر فزکس آتی ہوگی. ایک ممکن ہے عبد القدیر کو یہ مار دے آدمی، ممکن ہے عبد القدیر کی حرمت کو پامال کرے، ممکن ہے عبد القدیر پر ظلم کرے،
لیکن اگر اس کے دل کو دیکھا جائے اور پوچھا جائے کہ عبد القدیر کے علم کے بر ایک فیصد بھی نواز شریف میں علم ہے، وہ کہے گا نہیں. تو اس قسم کے افراد جو ہیں یہ ہوتے ہیں، دنیا دار قسم کے افراد آج بھی ہیں اور کل بھی تھے. تو بعض دفعہ جو فضائل آپ کو ملتے ہیں دشمنان اہل بیت سے وہ اس قسم کے ہیں کہ وہ لاکھ انکار کریں، حتیٰ ائمہ کو قتل بھی کریں، لیکن اس کے بعد ان کو ماننا پڑتا تھا ہاں یہ تو ہے. یا دوسری مثال جو بعض دفعہ میں دیتا ہوں کہ شہنشاہ ایران لاکھ امام خمینی کے خلاف تھا، کیا وہ کہہ سکتا تھا کہ دین میں ان سے زیادہ جانتا ہوں، عربی ان سے زیادہ جانتا ہوں، فقہ ان سے زیادہ جانتا ہوں، اصول ان سے زیادہ جانتا ہوں، تفسیر ان سے زیادہ جانتا ہوں، فلسفہ یا عرفان ان سے زیادہ جانتا ہوں؟ شاہ کہہ سکتا تھا ایسا؟ نہیں کہہ سکتا تھا. صدام کی بھی یہی مثال تھی. کیا صدام دعویٰ کر سکتا تھا کسی چیز میں بھی آغا خوئی کے مقابلے میں؟ نہ، لیکن حاکم تھا، بدماشی تھی. تو اس سے کہیں زیادہ جو فضائل تھے وہ ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام کے تھے. یہ جو مثال دی آغا خوئی کے امام خمینی کی، یہ آج کل کے حساب سے دی. تو بادشاہوں کو یہ بھی خوف رہتا تھا کہ بھائی یہ جو ہمارے وزیر وزرا ہیں ان کے دل میں بھی ایک احترام تو ہے ان کا، بے شک ہم پیسہ دے کے ان کا منہ بند کر دیتے ہیں، بے شک پیسہ دے کے ان کو ہم ظلم پہ تیار کر لیتے ہیں، لیکن دل کے اندر تو ان کے یہی ہے کہ صحیح خلیفہ تو وہ ہیں. یہ پرابلم پہلے خلیفہ سے تھا، یاد رکھیں، کوئی نیا پرابلم نہیں تھا یہ. تو بہت اصرار کیا ہشام ابن عبد الملک نے، اور پھر زبردستی امام کے ہاتھ میں جو ہے کمان دی گئی کہ نہیں آپ تو کریں. اور اس کے ذہن میں یہ تھا کہ اب امام کا جو ہے وہ نشانہ خطا ہوگا اور مذاق بنے گا. لہذا جب امام کو کمان دی گئی تو امام کو تیر دیا گیا، امام نے ایک تیر لگایا جو جا کے ہدف پہ لگا. اب سب کے رنگ اڑ گئے، لیکن امام نے کہا کہ ایک اور. دوسرا تیر لینے کے بعد تیر چلایا جو پہلے تیر پہ کو چیرتا ہوا اس کے آخر تک پہنچا، پھر تیسرا تیر لیا جو دوسرے کو چیرتا ہوا آخر تک پہنچا، پھر چوتھا تیر لیا جو تیسرے پہ، پھر پانچواں، پھر چھٹا، پھر ساتواں، پھر نواں تیر مارا کہ جو آٹھویں کو چیرتے ہوئے جاتے ہوئے لگا کہ بلا شک اس کے لیے سوائے اللہ کی جانب سے ایسی پاور کہ جس میں یہ علم ہو کہ کتنے پریشر سے مارنا ہے اور کہاں تک یہ جائے گا، کس اینگل پہ کیا جائے، یہ وہ علم تھا کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے تھا. اور یہ کام اس وقت بھی کوئی نہیں کر سکتا تھا، اور امام مزید تیر بھی مارتے لیکن سارا دربار پریشان ہو گیا. روایات میں نقل ہوا کہ ہشام ابن عبد الملک جو تھا لعنت اللہ علیہ، یہ جب پریشان ہوتا تھا تو اس کی آنکھیں اس طرح سے گھومنے لگتی تھیں، تو وہ بالکل کنفیوز ہو گئے، آنکھیں اس کی گھومنے لگیں، اور اس کے بعد کہا یبنا رسول اللہ بس، یبنا رسول اللہ بس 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 بس، آپ کو بڑی زحمت دے دی، کہیں ایسا نہ ہو کہ 10, 11, 12, 13, 15 تک ہو جائیں تو اور زیادہ فضیلت نمایاں ہو جاتی. یہاں تک کہ اس نے کہا کہ یہ آپ نے کہاں سے سیکھا؟ تو امام نے انکساری میں بھی کہا اور بعد میں اس کو کلیئر بھی کیا، کہا کہ مدینہ میں تیر اندازی سب کرتے ہیں، میں بھی جوانی میں کرتا تھا. تو پھر اس نے سوال کیا کہ آپ کے یہ فرزند بھی جانتے ہیں، یعنی امام جعفر صادق علیہ السلام کے بارے میں، تو آپ نے فرمایا کہ ہاں ہم اہل بیت یہ سب علم رکھتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے. اور یہاں آپ نے کلیئر کیا کہ یہ جو علم ہے اور یہ جو فن ہے یہ سب کچھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے ہے، یہ علم ہے لدنی.